अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हशाम भट्ट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जुर्म पर जलगार। इस वक्त मैं मौजूद हूं इलाका थाना मिल्लत पार्क में, जहां पर एक नुमान उर्फ टिड्डी गुजर नामी इश्तिहारी मुजरम जो कि 15 माह बाद पुलिस ने गिरफ़्तार किया है, जिसने अपने मोहल्लेदार पर फायरिंग की है। उससे चल के जानते हैं कि ये क्या वजूहत थी, क्या माजरा है और क्या मामला है। आइए मेरे साथ रहिए, चलते हैं, देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। नमान उर्फ टिड्डी गुजर जो कि अपने महल्लेदार को फायर मारने के बाद तकरीबन 15 माह मफरूर रहा। पुलिस प्रॉपर नमान उर्फ टिड्डी गुजर की तलाश में रही और आखिर 15 माह बाद ये गिरफ़्तार हुआ। नुमान उर्फ टिड्डी गुजर से जानते हैं कि ये क्या वजूहात बनी जो कि नुमान उर्फ टिड्डी गुजर ने अपने महल्लेदार पर फायरिंग की। जी नुमान बताएं। भाई वो शराब पी के गालियाँ देता था। मैं उधर से गुजर रहा था, वो गालियाँ दे रहा था, यानी कि बो रहा था, तलखलामी कर रहा था। मैंने कहा खैर आगे से गालियाँ देने लग पड़ा, चल तू कौन है, तू कौन। मैंने वेपन साथ लगाया हुआ था, तो मैंने नीचे ज़मीन पर फायर किया, उसकी टांग पे लग गया। और दो मेरे दोस्त हैं जिन पे उसने नजायज़ पर्चा करवाया, साथ मेरे कोई भी नहीं था। वो उनकी बेल हो गया बाहर से, और मैं हूँ जो मैंने ये किया। और जो उनके बाद उनके घर फायरिंग हुई है, वो उन्होंने बिल्कुल झूठा मुकदमा दर्ज करवाया, उसमें मेरा कोई हाथ नहीं आया। जो मैंने किया वो मैंने बता दिया आपको। ये भी शराब पी के वो गालियां दे रहा था, तो शराब पी के गालियां देने की क्या वजूहात थी जो कि आपको वो गालियां निकाल रहा था? वजूहत अब उसको पता हो। उससे पहले भी 2 दिन पहले शराब पी के उसने मोहल्ले में गोली चलाई है। मोहल्लेदारों से जाके पूछें। यानी कि आपका कहना है कि जो शराब पी के आपको गालियां दे रहा था उसने 2 दिन पहले भी मोहल्ले में गोली चलाई है। फायरिंग भी की। तो मोहल्लेदार जो है वो पुलिस के पास नहीं आए, नहीं वो नहीं आए जी। तो आपने मोहल्लेदारों की वजह आपने उसको फायर मारा है। तो आप अगर फायर ना मारते, अगर आप पहले पुलिस के पास आ सकते कि बस यही गलती होगी सर, पुलिस के पास ही आना चाहिए था, उसको पकड़वाना चाहिए था। कितने फायर मारे आपने? फायर उसको मारा नहीं, फायर ज़मीन पे मारा है, एक ही उसको लग गया है अचानक। बस एक ही फायर हुआ है, दूसरा फायर नहीं हुआ। और जिस वेपन का आपने इस्तेमाल किया है जी जी फायरिंग के दौरान, जी। वो कौन सा वेपन था? वो 30 बोर्ड का था। लाइसेंसी था? नहीं नजायज़ था जी। आपने नाजायज़ वेपन क्यों अपने पास रखा हुआ? अपनी हिफाजत के लिए रखा हुआ था। क्या वजूहत है? दुश्मनियाँ सर। इससे पहले भी आप पे कोई पर्चे वगैरह है? हाँ जी, इससे पहले भी पर्चे हैं, 2 324 के। एक चाचू का बेटा मर्डर हुआ है। उसके बाद ये वेपन साथ लगाना शुरू किया। लाइसेंस बंद थे, लाइसेंस बनने दिए थे, नहीं बने, उसकी वजह से नजायज़ अपने साथ लगाया था, अपनी हिफाजत के लिए, सेफ्टी के लिए। आपने जब वेपन अपने साथ लगाना शुरू किया अपनी सेफ्टी के लिए, क्या आपके कोई बड़े भाई या किसी बुजुर्ग ने आपको कहा नहीं है कि नुमान आप ये गलत कर रहे हैं? नहीं, उनको पता ही नहीं था किसी को सर। आपने मुनासिब भी नहीं समझा कि अपने किसी बड़े बूढ़े से मशवरा कर लें कि मैं ये काम करने लगा हूँ? नहीं, मैंने नहीं मुनासिब समझा। अगर मैं आप अब मुझे ये बताओ कि आप को जब पुलिस ने गिरफ्तार किया, जी जी। क्या महसूस कर रहे हो आप? कुछ भी नहीं सर, आपके सामने है, क्या महसूस करना। ये जो आपने काम किया है फायर मारने वाला, आप समझते हो ये अच्छा काम है कि बुरा काम है? सर अच्छा काम तो नहीं है, लेकिन जो वो कर रहा था वो भी अच्छा काम तो नहीं ना, ये भी तो आप देखें ना। कोई नजायज़ माँ बहन की गाली क्यों दे। और मैं वैसे भी मैंने उसको नीयत से नहीं मारा, मैंने ज़मीन पे मारा, अचानक लग गया उसको। तो आपने जब फायरिंग की आपको ये सोच नहीं आई कि आप पहले थाने आ जाएं और थाने आके उसके खिलाफ कंप्लेन करें, ऐसी नौबत ना ही आए? बस मौके पे गुस्सा आ गया, ये बात नहीं जहन में आई। अगर ये बात जहन में आई होती तो फिर उसके खिलाफ मैं कार्रवाई करता। और जो उसने दोस्तों के खिलाफ झूठा पर्चा करवाया है, ये मेरे साथ जो मुकदमेवार बनाए हैं, ये बिल्कुल झूठे बनाए हैं उसने। मेरे साथ कोई भी नहीं था, मैं अकेला गुजरा था वहाँ से। ये अपनी गाड़ी के पास खड़ा था उधर। तकरीबन कितनी देर आप पुलिस से मफरूर रहे? 15 माह सर। तो गिरफ्तार जब आप हुए हो तो किस जगह पे हुए और उस वक्त आप क्या कर रहे थे? एक बारटोन थाने के साथ मच्छी वाला, उधर बैठ के मच्छी खा रहा था। तो जब आपको गिरफ्तार किया गया तब आपने भागने की कोशिश नहीं की? सर वो भागना गया था उधर, मौके पे सर उन्हें आगे फिर पकड़ लिया इन्होंने, पकड़ के ले आए इधर। अब आप क्या चाहते हो कि आपके साथ क्या कानून की जानिब से सलूक किया जाए? जो कानूनी कार्रवाई बनती है सर वो मेरे पे की जाए, ये बस नजायज़ ना किया जाए। जो कानूनी कार्रवाई बनती है वो की जाए बस। आप अपने किए पे शर्मिंदा हो कि नहीं? सर शर्मिंदा तो मैं तब हूँ ना अगर मेरी कोई गलती हो। गलती तो मेरी ये है कि बस मैंने पुलिस को नहीं आके बताया, कि उसको ये सोचना चाहिए था कि मैं क्या कर रहा हूँ।
اس نے تو پی ہوئی تھی نا, اس کو سوچنا چاہیے تھا. میں تو نوٹل تھا, لیکن پھر بھی میں نے اچانک اس کو لگ گیا, میں نے اس کو جان بوجھ کے نہیں مارا, نہ مجھے ضرورت ہے اس کو مارنے کی. وہ سعودیہ سے آیا ہوا ہے, 4 دن بعد وہ سعودیہ چلا گیا, 4 گھنٹے بعد وہ گھر آ گیا. کیا فائل لگا ہوگا اس کو؟ آپ یہ سمجھتے ہو کہ یہ آپ کی غلطی ہے کہ آپ یہ دیکھ بھی رہے ہو کہ ایک بندہ آلریڈی نشے میں ہے, اور اس کے باوجود آپ ہوش میں ہونے کے باوجود آپ تیش میں آتے ہو, تیش میں آ کے پسٹل نکالتے ہو, اس کو ڈرانے کے لیے فائر کرتے ہو اور فائر اس کو جا لگتا ہے؟ یہی تو میری غلطی ہے سر, وہ نشے میں تھا, اس کو نہیں تھا کرنا چاہیے اس طرح, یا مجھے نہیں تھا اس طرح کرنا چاہیے. اس سے پہلے جو آپ کے اوپر ایف آئی آر ہیں ان کی کیا وجوہات تھی؟ ان کی وجوہات کچھ بھی نہیں, اس طرح ہی. وہ جب بھائی مرڈر ہوا اس کے بعد مخالفین تھے, وہ محلے میں آ کھڑے ہوتے تھے, تب ان کے ساتھ مسئلہ ہوا تھا. تو ان ایف آئی آروں میں مدعی کون تھے؟ ان ایف آئی آروں میں کلیئر ہو گئے ہوں, بڑی ہوں سر. نہیں اب بری ہو گئے ہیں, ان ایف آئی آروں میں مدعی کون تھے؟ ادھر گئے تھے, علاقے گئے تھے. تو کس وجوہات کے اوپر وہ مدعی بنے جنہوں نے آپ کا کزن یا آپ کا بھائی مرڈر کیا ہے؟ آپ کے کہنے کے مطابق کہ آیا وہی مدعی تھے کہ کچھ اور مدعی تھے؟ ان کے دوست تھے آگے. ان کے دوست؟ ہاں وہ تو اشتہاری تھے جب. ہاں جی, جب ان کے ساتھ مسئلہ ہوا, وہ 4 سال بعد پکڑے گئے ہیں بہاولپور سے. تو جب آپ اس وقت پولیس کی حراست میں ہو, جب آپ کے لوائقین آتے ہیں گھر کے بڑے بوڑھے یا خاندان کے آپ کے بزرگ وغیرہ, تو وہ آپ کو ابھی پش اپ دے رہے ہیں کہ آپ کو سمجھاتے ہیں کہ ان کاموں میں کوئی فائدہ نہیں ہے؟ سمجھاتے ہیں سر, وہ انہوں نے کیا کہنا, سمجھاتے ہیں. ناظرین, جیسا کہ ابھی ہم نعمان عرف ٹڈی جو کہ اشتہاری مجرم تھا اسے ہم گفتگو کر رہے تھے. اس اشتہاری مجرم نعمان عرف ٹڈی کو جس پولیس افسر نے گرفتار کیا, ضرورت مندانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے جوید اقبال صاحب ہیں, انچارج انویسٹیگیشن ملت پارک, ان سے جانتے ہیں کہ آخر کیا معاملہ ہے جس کی بنا کے اوپر نعمان عرف ٹڈی نے اپنے محلے دار کو فائر مارا. کیا یہ عادی مجرم ہے؟ انچارج انویسٹیگیشن ملت پارک جوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ آلریڈی پنجاب پولیس میں ایک امانداری اور دیانتداری کے بیاف کے اوپر اپنا ایک الگ نام رکھتے ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ. السلام علیکم. جی جوید صاحب, آپ بتائیں, آپ نے جو 15 ماہ سے مفرور تھا اشتہاری مجرم نعمان عرف ٹڈی گجر, یہ آپ نے کس طرح گرفتار کیا؟ آیا یہ عادی مجرم ہے یا جو کہہ رہا ہے وہ ٹھیک کہہ رہا ہے؟ اس بارے میں آپ ہمیں تھوڑا سا بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو نعمان عرف ٹڈی گجر ہے, اس پہ پہلے بھی 2 مقدمات ہیں 324 کے ہیں جو درج ہیں, اور اس کے علاوہ 2 پہلے بھی اسلحے کے پرچے اس کے خلاف ہیں. یہ عادی ملزم ہے. اسے تقریباً چونکہ ہمارے علاقے میں فائرنگ کے واقعات کبھی کبھار ہوتے رہے ہیں, تو ہم تقریباً 2 مہینے سے جناب سی سی پی او صاحب, ڈی اے جی صاحب انویسٹیگیشن اور ایس پی صاحب انویسٹیگیشن اور ڈی ایس پی صاحب نے ہماری ٹیم بنائی تھی کہ اسے گرفتار کرے. تو یہ 2 مہینے سے اس کی ریکی کر رہے تھے. تو امروز ہمارے مخبر نے بتایا کہ یہ مون مارکیٹ کے پاس کہیں ہوٹل میں بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے, تو ہم بر وقت وہاں پہنچے اور اسے گرفتار کیا. یہ کافی کریمنل بندہ ہے, تو الحمدللہ ہم اسے گرفتار پکڑ کے لے آئے. تو اس کو گرفتار کرنے کے دوران آپ کو کس قسم کی دشواری کا سامنا کرنا پڑا؟ دشواری کوئی نہیں, گرفتار کرنا تھا, اسے گرفتار کر کے لے آئے. مشکلیں تو ہوتی ہیں لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کامیاب کیا. تو اس نے موقع پہ مزاحمت کرنے کی نہیں, موقع پہ مزاحمت, اسے ٹائم ہی نہیں دیا کہ موقع پہ مزاحمت کرے. اچانک ریٹ ہی اس حساب سے کیا کہ اس کے اوپر گئے تاکہ یہ بھاگ نہ سکے. اس کے اوپر اس سے پہلے بھی جو ایف آئی آر ہیں وہ بھی آیا آلریڈی 324 کی ہیں یا کوئی اور اوفینس ہے؟ 2 ہیں جو 324 کی ہیں جو ٹرائل عدالت میں چل رہا ہے, اور 2 13 اسلحے کی ہیں تو وہ بھی ٹرائل عدالت میں چل رہا ہے, اور تیسری یہ آ گئی 324 کی, یعنی کہ ٹوٹل 5 ایف آئی آر ہیں. 5 ایف آئی آر ہیں. ہاں جی. تو جب یہ اشتہاری رہا تو جو مدعی مقدمہ ہے اسی مقدمے کا, اس کے گھر بھی اس نے فائرنگ کی تھی, تو وہ بھی مقدمہ, ابھی 2 مقدمے ہیں اس کے ہمارے پاس, ایک فائرنگ کا اور دوسرا یہ 324 کا. یعنی کہ آپ کے سے بات کرنے کے بعد اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ پروفیشنل اور عادی مجرم ہے. اس میں کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے کہ یہ عادی, پروفیشنل اور اچھا آدمی نہیں ہے. اچھا, ایک اور بات بتاؤ کہ آپ تو ماشاءاللہ ایک دبنگ پولیس آفیسر ہیں, اکثر اوقات اس طرح کے کیسز آپ کی نظر میں سے گزرتے رہتے ہیں. یہ جو نوجوان نسل ہے گمراہی کی طرف چل رہی ہے,
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس وجہ سے یہ نوجوان نسل ایسا کر رہی ہے اور کیا کیا جائے جو کہ نوجوان نسل ہے گمراہی سے بچ جائے؟ سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ جو نوجوان نسل ہے ان کے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، چونکہ جب بڑے نظر رکھیں گے تو یقینی بات ہے اس کے والدین بھی اگر اس پہ نظر رکھتے تو انہیں پتہ ہوتا، جیسے یہ بتا رہا ہے کہ میرے پاس پسٹل ہے، لائسنس نہیں ہے، تو یہ اگر چیک کرتے رہیں اور انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا بچہ کیسے لوگوں میں بیٹھتا ہے اور انہیں بیٹھنا چاہیے یا نہیں بیٹھنا چاہیے، تو جب وہ دھیان رکھیں گے، پتہ جو ہی کریں گے، ان کا پتہ کرتے رہیں گے، ان کے دوستوں کا پتہ کرتے رہیں گے، تو کافی حد تک یہ ان کے لیے مفید ہے اور کافی حد تک بچا جا سکتا ہے۔ اور جب آپ کے پاس پسٹل ہوگا تو کوئی بھی بات ہوگی تو آپ معمولی بات پہ بھی یقینی بات ہے غلطی کر سکتے ہیں، تو اگر نہ ہوگا تو کوئی اتنا بڑا وقوع تو نہیں نہ ہوگا۔ جیسا کہ ہماری انچارج انویسٹیگیشن ملت پارک جناب جوید اقبال صاحب سے بات ہوئی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ یہ نعمان عرف ٹڈی گجر یہ آلریڈی پروفیشنل جرائم پیشہ شخص ہے اور اس کے اوپر اس سے پہلے بھی کافی مقدمات درج ہیں، اور انہوں نے اپنی نہایت ذمہ دارانہ صلاحیتوں کو برتتے ہوئے اس کو گرفتار کیا، اور مزید جوید اقبال صاحب کا یہ بھی والدین کو پیغام ہے، اسپیشلی ان والدین کو کہ جن والدین نے اپنی اولاد کو پیار محبت اور لاڈ کے ساتھ بگاڑ رکھا ہے، کم از کم والدین کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کی ایکٹیویٹیز کے اوپر نظر رکھیں کہ ہماری اولاد کہاں گئی ہے، کہاں سے آئی ہے، کب گئی ہے اور کب آ رہی ہے، جس کی وجہ سے نوجوان نسل جو ہے نا وہ گمراہی کے راستے کی طرف نہ بڑھے اور اپنے ماں باپ کے زیر سایہ ہمارے پیارے ملک پاکستان کا نام روشن کرے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان حشام بٹ کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔